अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शकील सईदी। पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान ने कुछ देर पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने क्या-क्या सवालात उठाए हैं, किन-किन चीज़ों पर उन्होंने अपनी ऑब्ज़र्वेशन ज़ाहिर की है, वो सबके सामने है और उस पर तज्ज़िया करेंगे हम कि इमरान खान इस वक्त क्या चाह रहे हैं और नेक्स्ट उनकी प्लानिंग क्या होगी। इस हवाले से कुछ चीज़ें सामने रखेंगे क्योंकि उन्होंने ख़ास तौर पर जो पंजाब में वज़ीर आला केयर टेकर वज़ीर आला मुंतखब किया है इलेक्शन कमीशन ने, उस हवाले से उन्होंने एक मुकम्मल एक बददियानती तसव्वुर की है और उन्होंने कहा है कि ये जो है ना किसी सूरत तस्लीम नहीं होगी। दूसरी बात ये है कि पीडीएम पर जो उन्होंने एक बार फिर चढ़ाई की है और एक मुफस्सल एक अपना बयानिया फिर से दोहराया है। उसके अलावा जो पीपल्स पार्टी की क़यादत और आसिफ अली ज़रदारी पर उन्होंने सवाल उठाए हैं कि क्या होने जा रहा है, क्या इस वक्त पीडीएम कर रही है और हमारी अगली प्लानिंग क्या होगी। तो इस हवाले से काफ़ी सारी चीज़ें आज अहम डेवलपमेंट हुई हैं, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले जो इमरान खान की ऑब्ज़र्वेशन थी वो थी केयर टेकर पंजाब। नकवी साहब के हवाले से उन्होंने बहुत ही जो है इंकशाफात भरी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उन्होंने कहा है कि मैंने पहले कहा था कि जो इस वक्त इलेक्शन कमीशन का मूड और मिजाज नज़र आ रहा है और उसका जो गठजोड़ है पीडीएम से, इस हवाले से उन्होंने कहा है कि मैंने कबल ही एक बात कर दी थी कि जो केयर टेकर है वो कौन आ रहा है और हमें इस चीज़ का ख़दशा था कि इस वजह से उन्होंने इलेक्शन कमीशन पर भी काफ़ी चढ़ाई की है और उसकी नीयत पर सवालात उठाए हैं। उस हवाले से उन्होंने कहा है कि जब ये मैंने फ़ैसला किया कि पंजाब गवर्नमेंट और केपी के हुकूमत को तहलील कर देंगे, उसके बाद इनका जो एक माइंडसेट था, जो ये जैसे इनका मिजाज है कि ये सब चीज़ें मिलाकर ये सब कुछ करते हैं और ये अपने फ्यूचर के लिए ज़िमनी अगर इलेक्शन की तरफ ये जाते हैं तो उन्होंने एक सोची समझी साजिश के तहत नकवी को केयर टेकर बनाया और उसके पीछे पस पर्दा क्या चीज़ें चलती रही हैं और कैसे नकवी को इस ओहदे तक पहुंचाया गया, वो चीज़ें भी उन्होंने डिस्कस की हैं। और इस हवाले से उन्होंने कहा है कि उसका जो पस मंज़र वो नकवी का क्या है, उसने पहले क्या कैसे बारगेन की, प्री बारगेन के ज़रिए उन्होंने पैसे वापस किए और किस तरह वो पीटीआई के ख़िलाफ़ मुहिम चलाता रहा और अपने निजी चैनल के ज़रिए एक बाकायदा तौर पर उन्होंने कहा है कि पीटीआई के ख़िलाफ़ और मेरे ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ी मुहिम काफ़ी अरसे से चल रही है, अवाम देख रही है, हम देख रहे हैं। जिसका हमें ख़दशा था बिलाखिर वो हो गया। इस हवाले से उन्होंने बहुत सारी ऑब्ज़र्वेशन अपनी ज़ाहिर की हैं और बखूबी बताया है कि क्या कुछ पीडीएम पीछे रहकर कर रही है और उन्होंने सामने इलेक्शन कमीशन को कर दिया है और पीछे मामला सब उनकी मर्ज़ी से हो रहे हैं। उन्होंने कहा है कि जब एक इखलाकी तकाज़े होते हैं, जब केयर टेकर की उसके लिए हमने नाम दिए तो हमने तीनों नाम ऐसे दिए जिस पर किसी पाकिस्तानी शहरी को, किसी पाकिस्तान के एक हुब्बुल वतन जो सियासतदान है, किसी को उस पर इतराज़ नहीं होना चाहिए था और नहीं होगा, क्योंकि हमने जो न्यूट्रल किस्म के नाम दिए हैं उस हवाले से उनको पसे पर्दा डाल दिया गया, पसे पुश डाल दिया गया और बिलाखिर उन्होंने एक ऐसे आदमी को पंजाब का केयर टेकर बनाया जिसका माज़ी जो शफ़ाफ़ नहीं है। और उन्होंने काफ़ी जो है ना इनकी बातें बताई हैं कि कैसे उन्होंने रजीम चेंज में शहबाज शरीफ और आसिफ अली ज़रदारी की मदद की है, कैसे उनकी मेल मुलाकातें होती रही हैं और किस तरह उन्होंने इस नैरेटिव को मुकम्मल किया और तमाम चीज़ों में ये आदमी मुलविस रहा है। तो सब चीज़ें खुलकर इमरान खान ने आज बखूबी अवाम के सामने रखी हैं और उसके अलावा उन्होंने जो अब नेक्स्ट आने वाली सियासत में उन्होंने एक अपना फिर से एहतजाज का
جو ایک دائرہ ہے اور شیڈول ہے انہوں نے بخوبی بتایا ہے اور کہا ہے کہ ہم چپ نہیں بیٹھ سکتے، کیونکہ اگر چپ بیٹھیں گے تو یہ چیزیں اپنی مرضی سے آگے کرتے جائیں گے، اور یہ الیکشن تو کسی صورت کرانا نہیں چاہتے، کیونکہ ان کی جو شہرت ہے، ان کی جو اب عوامی پذیرائی ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ سندھ میں جو زرداری اور زرداری ٹولہ سندھ میں عوام کے ساتھ باہر نہیں نکل سکتا، عوام میں نہیں نکل پا رہا، تو انہوں نے فلڈ کا حوالہ دیا ہے، ضمنی بلدیاتی الیکشن کا حوالہ دیا ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے جو عمران خان کی خاص طور پر اپنی انہوں نے آگے نیکسٹ چل کر مذمتی اور ایک خاص طور پر پنجاب کی اپڈیٹ کو سامنے رکھتے ہوئے، چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم پھر عوام میں جائیں گے اور بھرپور اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں گے۔ اس حوالے سے انہوں نے سب سے پہلے لاہور میں کل ہی انہوں نے احتجاج کرنے کا اعلان کیا ہے، اور نیکسٹ جو ان کا پلان ہے وہ راول پنڈی میں پاور شو کرنے کا ہے، اور وہاں پر بھرپور احتجاج کرنے کا انہوں نے کہہ دیا ہے، بول دیا ہے واضح طور پر۔ اور اس کے علاوہ بھی انہوں نے کہا ہے کہ اب چپ نہیں بیٹھا جا سکتا، اب پورے پاکستان میں خاص طور پر پنجاب میں ون بائی ون ہم جو ہے نا احتجاجی ریلیاں نکالیں گے اور جلسے کریں گے، لوگوں میں جائیں گے، لوگوں کو بتائیں گے کہ کیسے کیسے اب جو موجودہ گورنمنٹ ہے اور پی ڈی ایم ہے ان کی کیسے چالیں ہیں، اور کیا وہ عوام کو پالیسیوں کے ذریعے صرف اپنے ذاتی مفادات کے لیے چیزوں کو آگے چلا رہے ہیں، اور آگے ان کا فیوچر پلان کیا ہے۔ تو یہ ایک بہت ہی اہم ڈسکشن اب ایک بار پھر شروع ہو جائے گی کہ عمران خان، کیونکہ عمران خان کے پاس جو جتنے بھی کارڈز تھے انہوں نے ون بائی ون کھیلے ہیں، اور اس حوالے سے کیونکہ جب وہ احتجاج کرنے جا رہے تھے اسلام آباد میں تو راول پنڈی میں جا کر انہوں نے پھر تحلیل کی طرف چلے گئے، وہ احتجاج کو مؤخر کر دیا، بالآخر تحلیل ادھر ادھر ہوتی ہوتی وہ پہنچی اپنے مقام پر، اپنی جگہ پر، آخر وہ انہوں نے اپنے وعدے کے مطابق جو انہوں نے ایک نیریٹو بنایا، اپنا ایک فیصلہ کیا کہ ہم جو ہے پنجاب اسمبلی اور کے پی کے اسمبلی کو ہم تحلیل کر دیں گے، بالآخر وہ انہوں نے وہاں تک پہنچ گئے۔ اس میں کافی مشکلات بھی آئیں پی ڈی ایم کی طرف سے، کافی اس میں روڑے بھی اٹکائے گئے، وہ سامنے ہیں سب کے کیا ہوتا چلا گیا، اور اس کے باوجود عمران خان اپنے اس فیصلے پر آخرکار پہنچے اور انہوں نے اسمبلیاں تحلیل کر دیں۔ تحلیل کے بعد ان کا یہ ایک اپنا موقف تھا کہ کیونکہ انہوں نے آج کہا ہے، برملا کہا ہے کہ 60% اگر عوامی نمائندے اور اکائیاں باہر ہو جاتی ہیں سیاسی عمل سے، اس کے بعد جنرل عام الیکشن کی طرف ہی جایا جا سکتا ہے، لیکن اب ان کا موڈ جیسے بتا رہا ہے کہ وہ یہ سمجھ رہے ہیں بخوبی کہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے وہ بالکل عام الیکشن کرانے کے موڈ میں نہیں ہے، نہیں کرا رہی، نہ ہی کرائے گی، اس لیے انہوں نے اپنا ایک تمام پتے کھیل کر دباؤ بڑھانے کی کوشش انہوں نے کیا، لیکن وہ چیزیں انہوں نے پی ڈی ایم کی طرف سے کوئی خاطر خواہ اس کا رزلٹ سامنے نہیں آ سکا اب تک۔ انہوں نے پھر عوام میں جانے کا فیصلہ کیا، اور عمران خان ظاہری بات ہے جو وہ کہتے ہیں اس پر وہ حتی الامکان کوشش کرتے ہیں کہ اس پر پورا اترا جائے، آخری گیند تک، جیسے ان کا ایک بالکل واضح ایک اس کی سوچ ہے عمران خان کی کہ آخری گیند تک ہر معاملے کو کھیلنا ہے، اور دیکھتے ہیں کہ اب تمام کارڈز پلے کرنے کے بعد وہ جو اب پھر عوام میں جا رہے ہیں احتجاج کرنے کا انہوں نے اعلان کیا ہے کہ اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے اور پی ڈی ایم ہے ان پر کتنا وہ دباؤ ڈال سکتے ہیں۔ یہ تو آنے والے وقت میں ہی پتہ چلے گا کہ کیا معاملات اب ہونے جا رہے ہیں، اور جو موجودہ گورنمنٹ ہے وہ کتنے حد تک اس کو سیریس لیتی ہے، اور کس قدر اس کو سنجیدہ لے کر آگے ضمنی الیکشن یا عام الیکشن کی طرف جایا جا سکتا ہے۔ یہ تو موجودہ گورنمنٹ کے ہاتھ میں ہے، اور جو ان کے پیچھے چیزیں چل رہی ہیں، جو ان کو سپورٹ مل رہی ہے، جو اس کو ان تمام معاملات کو ایک جیسے ایک باضابطہ طور پر تقویت دی جا رہی ہے، اس حوالے سے کافی آگے دیکھنے کو ملے گا کہ کیا وہ سپورٹ آگے چل کر بھی انہیں ملتی رہے گی، یا اپنے جو فیصلے ہیں اس پر وہ نظر ثانی کریں گے، کیونکہ عمران خان ایک بار پھر
عوام میں نکلنے کا انہوں نے اعلان کیا ہے، اور جب ظاہری بات ہے وہ عوام میں نکلیں گے، اس کا دباؤ بڑھے گا۔ ظاہری بات ہے انہوں نے پہلے بھی اپنے کامیاب احتجاج کے جلسے کیے ہیں، ریلیاں نکالی ہیں، اور دھرنا سب کے سامنے ہے۔ عمران خان کی جو فالورز ہیں، جو ان کے چاہنے والے ہیں، وہ ظاہری بات ہے ان کے ایک اشارے پر وہ لبیک کہیں گے، اور اس لبیک پر ظاہری بات ہے جو عوام اکٹھا ہوگی اور بھرپور عمران خان کا ساتھ دے گی۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوگا۔